پیراگون ہاؤسنگ اسکینڈل کے سلسلے میں سابق وفاقی وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق اور ان کے بھائی خواجہ سلمان رفیق آج نیب لاہور میں پیش ہوئے۔ دونوں بھائیوں کو نیب لاہور کی تحقیقاتی ٹیم نے پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی اسکینڈل میں طلب کر رکھا ہے۔ نیب حکام نے دونوں بھائیوں خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق کو ہدایت کی تھی کہ وہ آج صبح 11 بجے ذاتی حیثیت پہ پیش ہوں گے اور تحقیقاتی ٹیم کے سوالوں کے جواب دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی کے تمام ریکارڈ بھی پیش کریں گے۔ عروج خالد 25 نیوز لاہور۔